امریکی ریاست نیو جرسی کے شہر نیو یارک میں واقع مسجد محمد کے باہر امام مسجد کو گولی مار کر شدید زخمی کر دیا گیا۔ پولیس نے اس سلسلے میں ابھی تک کوئی معلومات جاری نہیں کی۔ امام کی شناخت گورنر نے حسن شریف کے نام سے کی ہے۔ مسجد کے باہر گولی لگنے کے بعد امام مسجد کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ بندوق بردار تاحال گرفتار نہیں کیا جا سکا۔